अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैज़ान हुसैन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात एक गाली बन चुका है। क्या सोशल मीडिया की जंग या इनकी सोशल मीडिया खान की रिहाई में रुकावट है? इमरान खान ने मजबूरन हिदायत जारी कर दी और ये हिदायत क्या हैं? और माइंस एंड मिनरल एक्ट 2025 है क्या और इसमें तरमीम क्या हुई हैं, इसकी तफसील से हम आपको आगाह करेंगे। नाजरीन, ये थी हमारी हेडलाइन। पहले पीटीआई पर कुछ बात करते हैं कि पार्टी में इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते या ताल्लुकात गाली बन चुके हैं। किसी के साथ इख्तलाफात हों या किसी के खिलाफ सोशल मीडिया ट्रायल शुरू करनी हो, बस इसका कोई एक पॉइंट पकड़ें और मीडिया ट्रायल शुरू कर दें। गुज़िश्ता कई दिनों से आपने देखा होगा, उन्होंने तो बैरिस्टर गोहर या सलमान अकरम राजा इनको भी नहीं बख्शा। कोई भी इनकी सोशल मीडिया टीम से बच नहीं सका। हर कोई तनकीद के दायरे और शक के शिकंजे में है। 9 मई के बाद से ही इनके अपने रहनुमाओं की एक सोशल मीडिया ट्रायल शुरू हुई है। बस आपको सिर्फ इतना ही कहना होता है कि ये एस्टेब्लिशमेंट का साथी है। वैसे कहावत भी है, जो किसी के लिए घड़ा खोदता है वो उसी में गिरता है। तो इन्होंने भी हज़ारों सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर लिए थे जो किसी दूसरी पार्टियों के रहनुमाओं समेत खसूसी तौर पर इस्टेब्लिशमेंट को तनकीद का निशाना बनाना इनका टास्क होता था। इनके इन्फ्लुएंसर्स ने इनके वोटर्स, सपोर्टर्स और साथ ही में इनके ओवरसीज सपोर्टर्स और जले हुए पर तेल छिड़कने के लिए, क्योंकि आपके मुखालिफ भी ये सब तमाशा देख कर इंजॉय कर रहे होते हैं, तो वो भी इसमें खामोशी से अपना किरदार मुख्तलिफ तरीक़ों से अदा कर रहे होते हैं। सबको पता है कि अगर खान बाहर आएगा तो इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई डील, मुज़ाकरात होंगे तो उनकी रिहाई मुमकिन हो सकेगी। लेकिन इन सब के दिलों में इतनी नफ़रत देखकर कौन इनसे मुज़ाकरात की टेबल पर बैठेगा? मुझे तो ऐसा मुमकिन नहीं लगता, और ना ही हमारे मुक़तदरा को इन सब से वो इन सब से दूर हैं, और ना ही वो अंधे हैं। वो सब कुछ देख रहे हैं, वो सब कुछ जानते हैं। जिन्होंने इनके साथ डील करनी है, तो इनके ख़िलाफ़ इतनी नफ़रत ये लोग अपने दिलों में लेकर बैठे हुए हैं, तो वो डील कैसे करेंगे? आपको तो पता ही होगा, जब बैरिस्टर सैफ़ और अली अमीन की इमरान खान से ईद पे मुलाकात हुई थी, तो बैरिस्टर सैफ़ ने भी इमरान खान को कहा था कि वो हमारे साथ बैठने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन खान ने कहा था कि आप बाहर जाएं, हालात बेहतर करें और खामोशी इख्तियार करें, किसी को कुछ भी मत बताएं। बात कैसे होगी जब हज़ारों लोग सिर्फ इस्टेब्लिशमेंट से राब्ते पर अपने ही लीडर को लताड़ कर रख देते हैं, आपस में एक दूसरे पर इल्ज़ामात और एजेंट का लक़ब दे रहे होते हैं। वैसे ये भी हैरानकुन बात है कि एक शख्स खान साहब से मुलाकातियों के नाम फाइनल कर देता है, लिस्ट वो तनकीद से बचने के लिए पब्लिक कर देता है। जब अंदर जाने का वक्त होता है तो इसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं मिलती है। कुछ समझ तो रहे होंगे आप। सबको पता है कि अगर कोई ऐसा स्टेप ले जिससे इनके आपस के इख्तलाफात में इजाफ़ा होता है, तो हर मुखालिफ लेना चाहेगा। मेरे ख़्याल से तो ऐसा ही हो रहा है। मुखालिफ कोई भी बेवकूफ़ नहीं है, ना वो बच्चा है, बल्कि दुनिया के टॉप 10 अक्लमंदों की लिस्ट में इनके मुखालिफ जो हैं इस टाइम पे शामिल हैं। वो आपकी कमकली होगी कि आप अपने मुखालिफ को कमज़ोर या बेअक्ल समझते हैं। मैंने बहुत सी बातें आपको खुले अल्फाज में इशारों से भी समझा दी। अब आप पे है कि आप अपने मुखालिफ को समझ रहे हैं, मेरा इशारा समझ रहे हैं या नहीं समझ रहे। अच्छा, जब ये तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पर गर्म हुई हैं, एक दूसरे पर तनकीद, इमरान खान ने भी बयान दिया है, उन्होंने भी तमाम मामलात को वाज़ेह करते हुए तमाम पार्टी के रहनुमाओं को इल्ज़ाम तराशी बंद करने का कहा है, और आइंदा किसी भी मुतनाज़ा बयानबाजी पर खान साहब का कहना है कि कार्रवाई की जाएगी। ये बात खान साहब पर जब अडयाला जेल पहुंची तो खान साहब ने कहा, तहरीक इंसाफ में ग्रुप बंदियों के मुखालिफ धड़ों के हवाले से मामलात पेचीदा हो रहे हैं और हो भी गए हैं, जिसकी इतला अडयाला जेल मैंने बताया कि पहुंची तो पार्टी में बढ़ती हुई अंदरूनी ये इख्तलाफात में इस्लाहाती कानून को ज़ाती मफादात की जंग में तब्दील कर दिया गया है, जिससे सोशल मीडिया में पीटीआई रहनुमा और वर्कर्स के दरमियान एक जंग छिड़ी हुई है। काफ़ी दिनों से ट्रेंड भी कर रहा था। मदनियात से मुतल्लिक सूबाई बिल इसी वजह से मुतनाज़ा बन गया, जिस पर बहस तूल पकड़ जाती है। तहरीक इंसाफ के चंद यूट्यूबर ने इस बिल को पार्टी के नज़रिए के मुखालिफ करार दिया है, जबकि चंद पार्टी के रहनुमाओं का या पार्टी वर्कर्स का कहना है कि ये जो है ये सूबे के लिए बेहतर है।
بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے پیما پہ لایا گیا، بعض لوگ کہتے ہیں یہ صوبے کے لیے بہتر ہے، بعض لوگ اس کے خلاف ہیں، بعض لوگ اس کے حق میں ہیں۔ صوبائی اسمبلی میں یہ بل پیش کرتے ہی شکیل خان اور فضل اللہ، ان کے اپنی پارٹی کے ایم پی ایز ہیں، انہوں نے اس کی مخالفت کی تھی، جس کے بعد جو اپوزیشن نے بھی اس بل کو جو ہے وہ تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے ان اعتراضات کو بدنیتی پر مبنی قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ یہ بل کا مقصد صوبے میں معدنی وسائل کو بہتر طور پر استعمال میں لانا اور معیشت کو ترقی دینا ہے۔ دوسری جانب عمران خان سے اڈیالہ جیل میں پارٹی رہنماؤں سے ملاقات کے بعد بتایا کہ عمران خان نے واضح کر دیا کہ الزام تراشی جو ہے وہ مکمل طور پر بند کی جائے، آئندہ کسی بھی متنازع بیان پر کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ علی امین گنڈاپور بھی اس پہ اپنا انہوں نے بیان جاری کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ پارٹی کے اندر اختلافات کے حوالے سے کہا ہے انہوں نے کہ ہر گھر اور پارٹی میں اختلافات ہوتے ہیں، ہم اختلافی معاملات کو پارٹی کے اندر ہی حل کر لیں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ اختلافات جو ہیں وہ جمہوریت کا حسن ہے، اختلافی معاملات کو پارٹی کے اندر حل کر لیں گے، اور میں یہ حل کر کے بتاؤں گا بھی۔ دوسری طرف ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ معدنیات کے حوالے سے خیبر پختونخوا خود کفیل صوبہ ہے، صوبے کے معدنیات استعمال ہونے کے باوجود پیسہ نہیں آ رہا تھا، معدنیات کے حوالے سے کسی اور کو اختیار دینے سے متعلق پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ ان کا اس سلسلے میں مزید کہنا تھا کہ صوبے کے حقوق کسی کو نہیں دیے جا رہے، نہ ہی کسی کو غیر قانونی مائننگ کی اجازت دے سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں اپنے آخری ٹاپک کی جانب، جس پر کافی دنوں سے چرچا ہو رہی ہے، مائنز اینڈ منرل ایکٹ 2025۔ مائنز اینڈ منرل ایکٹ 2025 آخر یہ ہے کیا؟ صوبے میں خیبر پختونخوا میں معدنیات کی لائسنسنگ اور مائن کے ٹھیکوں کے لیے نئی اتھارٹی کے قیام سے پہلے ہی خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرلز مجوزہ قانون کے بل جو ہے یہ متنازع ہو گیا ہے، اس پر ایک تنازع کھڑا ہوا ہے۔ تحریک انصاف کی حکومت کی جانب سے بحث اور منظوری کے لیے ایوان میں یہ بل جو ہے وہ پیش کیا گیا تھا۔ بل میں کون سی تجاویز شامل ہیں، ان پر کچھ نظر ڈالتے ہیں۔ خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرل ایکٹ 2025 کا مسودہ 139 صفحات پر مشتمل ہے، جس میں سب سے پہلے کانکنی کے نظام کو جدید طریقوں سے استوار کر کے طریقہ کار کو شفاف مؤثر بنانے کے لیے نئی اتھارٹی قائم کرنے کی تجویز دی گئی ہے۔ نئی اتھارٹی کے تحت خیبر پختونخوا منرل ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا قیام ہے، جو معدنیات کے تحفظ کے ساتھ ساتھ مائن لائسنس اور پرمٹ کی نگرانی کرے گی۔ اچھا، خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرل ایکٹ کے مجوزہ بل میں معدنیات کی حفاظت کے لیے باقاعدہ فورس بنانے کی تجویز شامل ہے، جس کے تحت غیر قانونی مائننگ روکنے اور معدنیات پر قابض مافیا کو ہٹانے کے لیے مائنز اینڈ منرل پولیس اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ مجوزہ بل کے مطابق نئی فورس کے پاس باقاعدہ وردی ہوگی، جن کو ایف آئی آر درج کرنے کے ساتھ گرفتاری اور مائن پر کام کو بند کرنے کا اختیار بھی حاصل ہوگا۔ اچھا، خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرل قانون کے تحت معدنیات میں سرمایہ کاری کو بہتر اور محفوظ بنانے کے لیے انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن اتھارٹی بھی قائم کی جائے گی، جو سرمایہ کاری کے لیے مواقع فراہم کرنے کے ساتھ محکمے کو مالی مشکلات سے نمٹنے میں رہنمائی بھی کرے گی۔ منرل انویسٹمنٹ کے فروغ کے لیے سیمینار اور ورکشاپ اور آگاہی مہم بھی اتھارٹی کے زیر نگرانی ہوگی۔ اسٹریٹجک معدنیات اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے لیے انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کا قیام ہوگا، جو باقاعدہ ان کی منظوری دے گی۔ اچھا، بل کے تحت مائن لائسنسنگ یا لیز سے متعلق کسی بھی قسم کے مسائل حل اور فوری ازالے کے لیے پشاور ہائی کورٹ کے ریٹائر ججز کی سربراہی میں ایلیٹ ٹریبیونل تشکیل دیا جائے گا۔ ٹریبیونل میں غیر قانونی مائننگ اور لائسنس منسوخی کے کیسز کی سماعت کے لیے ریٹائر جج تعینات کیے جائیں گے۔ خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرل کے بل کے مطابق معدنی وسائل کو 3 کیٹیگری میں تقسیم کیا گیا ہے: بڑی معدنیات، چھوٹی معدنیات اور اسٹریٹجک یعنی اہم معدنیات کے لیے لائسنس کے طریقہ کار کو واضح کیا گیا ہے۔ ان معدنی وسائل کی کانکنی کے لیے مختلف شرائط بھی رکھی گئی ہیں، جو اتھارٹی کے قیام کے بعد نافذ العمل ہوگی۔ بڑی معدنیات میں ان معدنی وسائل کو شامل کیا گیا ہے جو زیادہ مقدار میں ہر جگہ موجود ہوں،
جبکہ اسٹریٹجک مائنز اینڈ منرل میں ان معدنیات کو شامل کیا گیا ہے جو جغرافیائی لحاظ سے اہمیت کے حامل ہوں۔ اسٹریٹجک کانیں اور معدنیات وہ ہیں جو قومی دفاع، اقتصادی استحکام اور ترقی کے لیے بہت اہم ہیں۔ ان معدنی وسائل میں وہ منرل شامل ہیں جن کے زر مبادلہ سے ملکی معیشت کو فائدہ پہنچ سکتا ہے۔ معدنی وسائل کی شفاف لیزنگ اور لائسنس کی تقسیم کے لیے ڈیجیٹل طریقے سے ای لائسنسنگ کی تجویز بھی نئے قانون میں شامل ہے، جس کے تحت ٹھیکیدار کو میرٹ کے مطابق پرمٹ فراہم کیا جائے گا، جبکہ حاصل کنندہ کے نام اور رجسٹریشن کا نمبر ویب سائٹ پر آن لائن دستیاب ہوگا۔ خیبر پختونخوا مائنز اینڈ منرل ایکٹ 2025 کا اہم حصہ انوائرمنٹل مینجمنٹ پلان ہے، جس میں کان کنی سے پیدا ہونے والی ماحولیاتی نقصانات اور مقامی آبادی کو درپیش خطرات کو مد نظر رکھا گیا ہے۔ موجودہ مسودے کے مطابق کسی بھی مدنی وسائل سے پہلے ماحولیاتی پہلوؤں سے اس مقام کا جائزہ لیا جائے گا، جس کے لیے مقامی کمیٹی کمیونٹی ڈیولپمنٹ ایگریمنٹ تشکیل دیا جائے گا۔ مقامی کمیٹی محکمہ معدنیات کے ساتھ مل کر لوگوں کے تحفظات اور درپیش قدرتی خطرات کو دیکھ کر محفوظ کان کنی کا فیصلہ کرے گی۔ کمیٹی معدنیات سے آنے والی رائلٹی کو مقامی علاقے کی فلاح و بہبود پر خرچ کرنے کو یقینی بنائے گی۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔ ہمیں فالو کریں سوشل میڈیا پر اور وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ گاؤں نیوز، ہر لمحہ ہر خبر آپ کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے گاؤں نیوز، نیوز دیٹ میٹرز۔